بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم تمام اسٹوڈنٹس کو نیشنل شارٹ ہینڈ اکیڈمی کی طرف سے خوش آمدید۔ دعا ہے کہ سارے اسٹوڈنٹ خیریت سے ہوں گے۔ آج کے اس ویڈیو میں ہم فیڈرل پبلک سروس کمیشن اس میں جن اسٹوڈنٹس نے اپلائی کیا ہوا ہے، اسٹینوگرافر، اسٹینوٹائپسٹ، اسسٹنٹ پرائیویٹ سیکرٹری، تو ان کے لیے پبلک نوٹس ایک انفارمیشن ہے کہ جن اسٹوڈنٹ نے اپلائی کیا ہوا ہے ان کے ٹیسٹ جو سروس کمیشن ہے وہ 30 نومبر 2023 سے سٹارٹ کر رہا ہے۔ اسلام آباد، لاہور، کراچی، پشاور اینڈ کوئٹہ سینٹر، فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے اسلام آباد، لاہور، کراچی، پشاور اینڈ کوئٹہ سینٹر جو ایگزامینیشن سینٹر ہے، وہاں پہ یہ ان کے ٹیسٹ کنڈکٹ آف ٹائپنگ کمپیوٹر لٹریسی شارٹ ہینڈ ٹیسٹ فیز 4 2023 یہ پبلک نوٹس ہے۔ اس میں 4 ایڈورٹائزمنٹ ہیں جن اسٹوڈنٹ نے جس ایڈورٹائزمنٹ پہ جس کیس پہ اپلائی کیا ہوا ہے ان کے لیے اپڈیٹ ہے کہ سب سے پہلے ہے ایڈورٹائزمنٹ نمبر 5، اس کا کیس نمبر ہے F484 2023R اور جو پوسٹ نیم ہے وہ ہے ڈپٹی ڈائریکٹر اردو اسٹینوگرافی BS18 کی پوسٹ ہے۔ سیکریٹریٹ ٹریننگ انسٹیٹیوٹ اسلام آباد سب ڈویژن میں اس کی پوسٹنگ ہوگی۔ تو اس کے جو ٹیسٹ ہے وہ 30 نومبر سے سٹارٹ ہو رہے ہیں۔ 30 نومبر سے اس کے ٹیسٹ سٹارٹ ہوں گے اسلام آباد، لاہور، کراچی، پشاور، کوئٹہ میں۔ اس کے بعد نیکسٹ ایڈورٹائزمنٹ 6 کیس نمبر ہے اس کا F4103۔ اس کے بعد اس کی پوسٹ جو نیم ہے وہ ہے ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر اسٹینوگرافی BS16 کی ہے۔ سیکریٹریٹ ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کیبنٹ سیکریٹریٹ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن میں اس کی پوسٹنگ ہے۔ تو اس کے بعد سیریل نمبر 3 پہ آ جائیں تو اس کی ایڈورٹائزمنٹ نمبر 7 ہے۔ کیس نمبر اس کا ہے F4128 2023R اور اس کا جو پوسٹ نیم ہے پوسٹ ہے وہ ہے اسسٹنٹ پرائیویٹ سیکرٹری APS کی پوسٹ ہے BS16 پہ ان ڈفرینٹ منسٹریز ڈویژن ڈپارٹمنٹس جو آپ نے اپلائی کیا ہوا ہے جس ڈپارٹمنٹ میں جس منسٹری میں اس کے ریلیٹڈ یہ نوٹس۔ اس کے بعد سیریل نمبر 4 آ گیا۔ سیریل نمبر 4 میں ایڈورٹائزمنٹ نمبر 7 آ گئی F4129 223۔ اس کے بعد اس کا جو نیم آف پوسٹ ہے وہ ہے اسسٹنٹ پرائیویٹ سیکرٹری، یہ بھی APS ہی ہے۔ یہ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو یعنی کہ نیب میں اس کی پوسٹنگ ہوگی۔ تو اس کے جو 4 ہو گئی اس کی جو پوسٹنگ ہے، 4 کیس ہیں، 4 ایڈورٹائزمنٹ ہیں۔ ان کے ڈپٹی ڈائریکٹر جو ہے اردو اسٹینوگرافی BS18 کی پوسٹ ہے، ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر BS16 کی پوسٹ ہے، اس کے بعد اسسٹنٹ پرائیویٹ سیکرٹری BS16 کی پوسٹ اور نیب میں جو اس کی پوسٹ ہے۔ اس کے جو ٹیسٹ ہیں اس کے ریٹن ٹیسٹ، ٹائپنگ ٹیسٹ اور جتنے بھی اس کے ریلیٹڈ ہوں گے پروفیشنسی ایچ اینڈ ایوری تھنگ وہ 30 نومبر 2023 سے سٹارٹ ہو رہے ہیں۔ تو اس کے جو رول نمبر سلپ ہیں وہ FPSC کے جو نوٹس ہے پبلک نوٹس اس پہ لکھا ہوا ہے کہ the admission certificate will be placed on FPSC's website in the upcoming week of نومبر کے اگلے ہفتے میں، یعنی کہ اسی اگلے ہفتے میں جس اسٹوڈنٹ نے اپلائی کیا ہوا ہے ان کی رول نمبر سلپ اپلوڈ کر دی جائیں گی۔ تو تمام اسٹوڈنٹ سے گزارش ہے کہ وہ فریکوینٹلی اگلے ویک میں ویب سائٹ کو وزٹ کرتے رہیں تاکہ پبلک نوٹس میں سب کو یہ پتہ چل جائے کہ اس کی کن اسٹوڈنٹ کی وہ جو ہیں رول نمبر سلپ ہے وہ اپلوڈ ہو گئی ہیں، کن کی رہتی ہیں۔ جن کی اپلوڈ ہو گئی ہیں وہ تیاری کریں اور میری دعا ہے کہ جتنے بھی اسٹوڈنٹ جنہوں نے اپلائی کیا ہوا ہے وہ اللہ پاک ان کو کامیاب کرے، اللہ پاک ان کا حامی و ناصر ہو۔ اور ڈکٹیشن ایکسرسائز کے لیے اس چینل کو فالو کریں۔ اس میں آپ کو 700 ڈکٹیشن بک ملے گی، اس کے بعد انسٹرکٹر کی ڈکٹیشن ایکسرسائز ملیں گی، اس کے بعد پیسج ملیں گے ڈان نیوز کے۔ تو تمام جو سننے والے دیکھنے والے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، ریکارڈ کریں ڈکٹیشن کو، ان کو بار بار لکھیں
تو اللہ پاک آپ کو حامی و ناصر ہو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.